ਤੇ ਮਿਲ 500 पेट्रोल 1600 ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਪੈਟਰੋਲ ਪਵਾਇਆ ਟੁੱਟਾ ਸਾਈਕਲ ਖੜਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕੋ ਪੰਚਰ ਲਵਾਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਲੋ ਦੇਖਾ ਸਮਾਨ ਕਿ ਉਹ ਗੱਲ ਮਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਪੱਕਣ ਪੜਾਠੇ ਤੇ ਛੜਿਆਂ ਦੀ ਆਗ ਨਾ ਬੱਲੇ फॉलोज फैमिली लाइक जरूर कराए फॉलो जरूर कराए सब्सक्राइब वो क्या होंगे यार जेरी बनाए उनको दबाए वो तले जरी घंटी नहीं हल्दी खड़ी होंगी उनको दूध दबा क्लिक कराए वो टेमू थी सी लाजमी बात ला के क्या आखने मैं ਉਹ ਕੋ ਦਿਖਾ ਵੀ ਸਿਲੰਡਰ ਚੇ ਵਦੇ ਭਰਾਣ ਵੇਂਦੇ ਪਏ ਬਾਹਰ ਆਡੂ ਜਾਰੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀ ਬੰਦੇ बांधे तो बांध पे रहे ਬਸ ਸਾਡਾ ਖਾਣ ਪੀਣਾ ਮੁਕਤਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਚਾਰ ਆਦਰਾਂ ਲੇਖਣੇ ਉਹ ਚਾਰ ਆਦਰਾਂ ਦੇ ਖਾ ਕੇ ਵਾਲਾ ਬੀਆ ਚਾਰ ਲੈ ਵਾਲਾ ਚਾਰ ਲੈ ਸੁਣ ये पाकिस्तान है जब सरे सरे बंदा रात सुनते सरे सरे पता नहीं लगता 50 रुपये 100 रुपये 30 रुपये तो मिले 500 पेट्रोल क्या थी वे मैं बूटी को पकड़े में चाहू कंडा आयो है अच्छा वो गुलाब जी बूटे इंस्टा के भी रेशमी गुलाब लगी है ऐसी फैक्ट्री बंद है दूसरी वहाँ है ना क्या दसेंदा पिया मैं क्या सुमो ते उठो ते थिया खड़ा होंदे अब बंदा बहुत सारे मुल्क के हालात नहीं खराब है हां बंदा रात का समय कई वेले 50 रुपये पर ही खड़े कई वेले असां दा एक दिहाड़े पहले इहो पता लगे बस सुते हैं सवेरे उठे पेट्रोल 500 रुपये लड़ते ओते देखो मैं सोची वदाम के भी चलो आज वेने हैं कोई 1500-1600 का इकट्ठा पेट्रोल में है पेट्रोल दा रेट सुनिए मैं वो 50 रुपये तो उत्ते पवा दे छोले गिंदे आ ते खाट ते मैं के बंद खड़े जेड़ा चेपे थी अपने आप पवे सारे कोल पैसे है ना पेट्रोल पवे है भी 500 रुपये लीटर है कौन यो करावे सारे कोल भन्ना त्रुटा साइकिल खड़ा मैं हूं को पंचर लवाया ते हुन हुंदे ते लो देखा सामान ही किंचो यार हालात बड़े खराब थी हैं सारे पाकिस्तान के बहु इन्हें सारे सारे पाकिस्तान को हिदायत दे दाये तो इन्हें कहा ये सारे पाकिस्तान के हालात इन सारे संतरान में बीमार थी दिए कम ज़ाहिर गल जेड़े पाकिस्तान हालात डाउन थी कंपनियां हालात डाउन थी सी ना चलो अल्लाह पाक सारे पाकिस्तान को मज़ीद तरक्की दे रही है गाल है सही एक तो पेट्रोल 500 रुपये की दिखना मेरे को लगता है आज गाय 500 वाला भी 550 देती है अगड़ा भी जेड़े पहले हाँ है हाँ वो बोले 500 रुपये किलो है आज मेरे को लगता है 550 सारे यार आगवानी लोग उठे बस वेंदे पे ने गड्डियां लोड थी आने ने काफ़ी गड्डियां निकल गए ने पिछ लोड थे आने सारे बस इतना KPK जेड़े बैठे ना सारे उठे हुए ने ये असा हुन काशिफ दे मैं आए वदया थे टाल दो लकड़ी की थे लेकिन लकड़ी ये बस चिड़ाठा मिलाठा मिलन इतना लकड़ी महंगी है यार ये सारे काफ़ी बड़ो कंटेनर लोड से खड़े ने भी अगान सारे थे खड़े ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਇਹ ਇੱਕ ਤਾਂ ਦੂਜੀ ਦੀ ਹਾਰੇ ਕੋ ਪੈਟਰੋਲ ਵੱਧ ਗਏ ਤੇ ਗੈਸ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਪਤਾ ਹੀ ਵੱਧ ਗਏ ਤੇ ਦੂਜੀ ਦੀ ਮਾਰੇ ਕੋ ਸਾਡੀ ਫੈਕਟਰੀ ਬੰਦ ਹੈ ਅੱਜ ਇਹ ਗੁਰਬਤ ਆਈ ਖੜੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਰੋਟੀ ਵੀ ਖੁਦ ਖੜੇ ਪਕਾਣੇ ਹੈ ਦੇਖ ਸਹੀ ਉਦੋਂ ਸਾਡਾ ਇਹ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਰੋਟੀ ਤੇ ਲੱਗਾ ਖੜੀ ਵੀ ਆਏ ਵਧੇਣਾ ਬੈਠੀ ਇਹ ਪਰ ਪੇੜੇ ਬੜੇ ਪੈਨ ਬਸ ਕੀ ਕਰੂੰ ਰੋਟੀ ਤੇ ਖਾਣੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਅਗਨ ਸੀ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ बस वाल आप सारे मतलब नानी अम्मा बड़ी खड़ी है सारी है रोटियां लेंदी खड़ी है बस वाल हूँ रोटी खाना है बाकी संगत आई लव यू ठीक है सारी वीडियो को लाइक जरूर किया करो हूँ थोड़ी लाइक करना थोड़े अंगूठे दर्द कहना पे एक लाइक करना तो आपको कोई दुख थी नहीं एक बंदे को सपोर्ट करे उसको तो आपको मतलब के सपोर्ट करना या लाइक करना तो कोई थी नहीं वीडियो देखते ही उत्ते बजा रहे हैं जिन्हें सारी वीडियो नाम बैठा हुए हैं लाइक ही कीता करो लाइक कीता करो मरो शाला पर इस की बिना है लाइक जरूर कीता करो ठीक है तो को मेरी दवा से हां सही सुनाओ क्या बनदा फिर हाय गुरबात तेरी बहन को मेल सही ये तो हुआ गाल आज सही फैक्ट्री है बंद ठीक है दूसरी हमारे फैक्ट्री बंद है ते कंटीन ही बंद है रोटी पका के दे नहीं ये सारा भाई गए सही उन्होंने कैसे अगर तुसा रोटी नहीं पका ना सबको पेड़े बढ़ा लो ये जवान गई तो पेड़े बढ़वाई
اج آ بنے کھڑی سی رن مرید ران مرید نے اے سارے سارے وہ گالے ما کرنا والیاں دے پکن پڑاٹھے تے چھڑیاں دی آگ نہ بلے سارے نال حال تھیا کھڑے جو اے اج سائیں اے سارا بھائی سارے دی نانی پڑی کھڑی ہوئی تو روٹی چیک کر گول روٹی نہ آئی ہو یار گال مکا یار او یار اے تے سارے ٹونگے پر دیکھ او یار کنیا ودھا اے او کنے ودھا کنے کچن او اگے پسند نہیں آندا اے کنے بھی خراب نہ ہوئن او یار سکھ ویسوں چھڑے بندے ہیں نا انشاءاللہ جوان سیکھ ویسی اج گال پتہ ہی ہے کہ دوجی دیوار فیکٹری ہے بند ہے نا مطلب کہ بھوک لگی بیٹھی ساری صلاح کی نے بھی ہن کیا کروں اے جوان گئی مطلب کہ تلے تنور ہے اتھو مطلب کہ پیڑے پڑوا ہے نا ہن مطلب کہ سا بڑے نہ تنور آگ کنا بالی آگ پوے نہ تو لا رکھے نا آگ کنا بالی کھڑیا نہ کہ تنور گرم کیسے کیتا شام ہوتی تھی اگر ہے دا اٹا منجو پہ سویرے پراٹھیاں والا چاہیے کہ چلو ٹھیک ہے اگر تو سب پیڑے پڑا کے رہندے تو وہ مہربانی سے کرو سب پیڑے پڑا دو سو روٹی آپ تک دے میرے کو آکھنے سی ہن تو ٹماٹر مرچا کاپ میں کہ ٹھیک ہے صحیح میں ٹماٹر مرچا کاپ کے نے چلو بھوک لگی کھڑی کام ہر بندہ اپنے وارے بندے دا کرے سی نا تے سالا بھی بھرا آ گیا او صحیح ایڈو روٹی پکتی پی صحیح اے جوان کہ نہیں تو پیڑے پڑوائیں تے ہن تو آپ دیکھو کہ روٹی صحیح پکتی پی ہے روٹی میں کو میرا ہاتھ چڑھا کھڑے روٹی دا تو ہی میں کہا تو وسا ٹماٹر مرچا کا میں پکا دے وہ میرا ہاتھ چڑھا کھڑا ایسے ہی نہ ہن ہاتھ چڑھیا کھڑے ایویں سی ہن توالا چڑھیا کھڑے آدھا ہاتھ چڑھیا کھڑے ہوں روٹی پکا میں ہن تو سان والا ہن کیا ٹماٹر مرچا کپیں یا میں کپاں کیویں گا سلنڈر دے ٹماٹر مرچا ہے صحیح آپ پکڑ ہے ٹماٹر مرچ پکڑنا کہنی سی کپنے پکڑنی کشا کہنی وصال کیویں گال ہے آج انشاءاللہ مطلب بھوک کی نثارے نہ برا حال کیا کھڑے سارے لالا کیوں آ کے میرے کو بھوک لے کھڑے میں دا مار گیٹ وینا یہ کشا کھاں یہ شکر ہے سن لالے دا آواز نہیں نکلتا بھوک کرنا جو آج تو جوان تو خود واقعی آواز نہیں مائیوں کو آدھا کھنا بھی ٹماٹر میں چاہ کپوں وہ آدھے کیا پکڑنے آدھا خود بھی پھلدہ کھڑے پتہ نہیں کیا ہے اس بھوک کی نثارے شو دلو لیتے کھڑے اساں نماز پڑھ دے آئے مطلب کہ اے جوان سارا بھائی اگو بڑائی کھڑائی پیڑے وغیرہ انہاں کسی روٹی پکینا ہے اے سارا ایڈو بیٹھے تھے ایڈو میتر صاحب اے سی روٹیاں اڈو ایک تا سارا چولہے دا ایک نہ کان تروٹ پہ تما رکھے نے وہ تمہیں والے دے ایک بندہ پکڑ دے باندھے تے وال کو شپڑ دیے باقی سنگت ساری ویڈیو کو لائک ضرورت ہے بیٹھا کرو نا دیکھو نہ کرے سو تو اپنا گھاٹا کرے سو ہیں لائک کرے تو تھا زیادہ ویڈیو آتے ہیں ہاں دیکھو نا اگر تو سر لائک کرے سو سارے نال پیار محبت رکھے سو اور تو آپ کو اگر ایک لائک یا ویوز مطلب ساری ولاگ کو دیکھنا تو آپ تک کچھ نہیں تھی نا اور اگر تو ساری ویڈیو کو دیکھ سو پالے تو مطلب کہ ساری دلچسپی تھی ویسی کہ سارے ویوزر زیادہ مطلب کہ اساں بھی آپ بھی مطلب کہ ٹائم کٹ کے تو واسطے اچھے تو اچھا ویڈیو بڑے سو باقی اللہ حافظ ہمیشہ خوش رہو آباد رہو وستے رہو سارے یوٹیوب دا چینل ہے مطلب کہ فلوج فیملی لائک ضرور کرائے فالو ضرور کرائے سبسکرائب کرائے وہ کیا ہوتا ہے یار جیری بلائیں ان کو دبائے وہ تلے جی گھنٹی نہیں ہلدی کھڑی ہوندی ان کو 2 دفعہ کلک کرائے اور ٹیموں تھی سی لازمی باقی سنگت آئی لو یو تھی گیا سارے بھراواں دوستاں کو ساری طرف اللہ حافظ آؤ سی بڑھ دی گئے یہ تو ویڈیو لازمی بڑھنی چاہیے علیہ نا میں نہیں ہوں آپ بڑھاؤ ہاں کیا کرو ہاں ہاں گیو مکھیا نا صبر کرو گیو یہ دیسی گیو ہے دیسی گیو مکھیا نا سی نا گیو مہنگا ہے اگے پٹرول ہی ود گئے پتہ ہے تو کو پٹرول ود گئے گیو دا کہنی ودیا نا گیو ہی ودیا کھڑے کہن تو کایا کے گیو لے یار گیو چنا نا 400 گیو ودیا کھڑے 60 روپیہ گیو 60 روپے ودیا کھڑے ہاں گیو ہی خیر ہے باسی واللہ دے نا یار باسی واللہ دے اتو اے اتو والا لہا کیتا کرو رہا کیدا کرو یار لاندا نہیں میں پراٹھا بڑوایا اچھا اگ دے بولے دا کھنا نا بولے دا اچھا ولیں دا کندورے دینا خدا دے بندے کندورے دی ضرورت کر میں کنیا میں وے تتے گیو جی مچھی آ کے نہ دے امان تما چاہیا جی میں ہاں میرے کو لگ دے میرے لیے کام کرنے رہی ہے پتہ نہیں کیا ہے کام کرنے پتہ لگ دے ہیں جوان دیکھ رومال ہے کیا نہیں چاہتی کھڑا جہاں جہاں لاندے
देखा तुसा दे रुमाले थोड़ा थे रुमाले दे देखो लाला रोटी लहा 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 सारी रोटी लहा दे में पत्तो सारा ऐसी रोटियां अच्छा मेरे बाद थोड़ी देर बाद खाने हैं फिर वे मेत्र साहब लगे खाने तू रोटियां चेक कर यार तू रोटी चेक कर असा तू गाल मुका यार ब्रांड मैं के जी में ब्रांड रोटी हुन ओ आटा ठार के दा गरम थी के दा आगे जा रोटी ठंडा हो पहले रोटी कुछ बोलती ना लाला आटा ठंडा जागते आ गया आप गया अच्छा ये खागा फ्रेजी जो आटा है ना फ्रेजी जो चाय है ना आटा फ्रेजी जो ठंडा यागते आ गया वो पहली रोटी मैं बल्दी ना ताजे आटे दी रोटी कड़ी पकदी भी नहीं अच्छा ये मसला होंदे हां मसला होंदे सही